المصطفى وعلى آله. الحمد لله الذي كفى والصلاة والسلام وعلى آله المصطفى وعلى آله ذي المصطفى أما بعد، فقد قال الله تعالى: إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. وقال الله تعالى: لقد قال لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق حسن قول حسن جلسة جمد بلي خوش قسمتی ہے کہ آپ لوگوں نے مجھے خوش کہنے کا حکم فرمایا. ایک حقیق انسان کے آپ لوگوں نے جو عزت آپ نہیں فرمائی اس کا میں تہ دل کا شکر گزار ہوں. میں نے آپ بچوں کے سامنے دو آیت پڑھی ہے. پہلی آیت میں اللہ جل جلالہ وامن والو انسان فرماتے ہیں کہ اے رسول، میں نے آپ کو بلا دعا خوش دینے والا اور دانے والا بنا کر بھیجا ہے. دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ انسان سے مخاطب کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے اللہ کے پیغمبروں بہترین رہنمائی ہے. ہزاروں کو تو یاد رکھیے، جب سارا عالم شکر و کفر میں مبتلا تھا، خدا کے عبادت گائیں بتوں کا آٹا بنی ہوئی تھی، خدا مالک کے بندے سدا نمازوں کے پیروں پر سر جھکا رہے تھے، دین و حاقد رمضان کو کوئی ایسا آدمی نہ ملتا تھا جو جاتا مستقیم پر گامزن کر سکے. ایسے میں رحمت الہی متوجہ ہوئی. اب دیر اثر ایسا خطان موسم خطان اثر ہو رہا تھا، موسم بہار آیا اور اس آن کا احساس آیا کہ تمہیں سارے عالم گل گلزار ہو گئے. سچ کہتے ہیں حقا کے خود و چاہتا آنے پھیلنے لگے، یعنی رحم ہے آنے زمان حاجی پر حق سب سے رسول سرکار دوران محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قابل اور مکمل صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے. اب ایک ایسا انسان اس دنیا میں آ چکا تھا جو انسان قدم پر رکھتے ہوئے بھی چاہتے ہیں تھا انسان کے ساتھ آئی تھا کیا کرتا کھاتا اور پیتا. جب میں سلا سواری کرتا مسجدوں میں وہاں تقریب و دل کے میں کچھ ایسا کرتا، اس کے باوجود بھی بیدار تھا، اس کے کردار کی طرف کسی کی انگلی اٹھی نہ اٹھ سکتی تھی. ساتھ مستقیم شہزادیوں کو اب ایک ایسا نمونہ مل گیا تھا، چنانچہ اس نمونے کو سامنے رکھ کر اپنا زندگی کا دھاجا درست کیا. وہ آپ کا نام الحمد للہ رب العالمین.